مبارک صدیقی کا ایک بہت خوبصورت سا کلام آپ سن رہے ہیں ریڈیو ایکسل 1296 پہ اور مجھے کہتے ہیں عاطف مسعود. ابھی وہ لوگ باقی ہیں جو اپنے حادثوں کے دکھ چھپائے مسکراتے ہیں, جو بنجر موسموں میں بارش کے گیت گاتے ہیں, جو تتلی پھول اور خوشبو کے موسم ساتھ لاتے ہیں. ابھی وہ لوگ باقی ہیں جو زخمی فاختہ کو گھونسلے تک چھوڑ آتے ہیں, جو بچھڑی کونج کو پھر ڈار سے ملاتے ہیں, اسے تنہائیوں میں موت کے دکھ سے بچاتے ہیں. ابھی وہ لوگ باقی ہیں جو شہر بے وفا میں بھی کیے وعدے نبھاتے ہیں, جو کر کے ہاتھ زخمی راہ سے کانٹے ہٹاتے ہیں, وہ جن کے ہاتھ میں دیے دعا کے جھل ملاتے ہیں. ابھی وہ لوگ باقی ہیں, ابھی وہ لوگ باقی ہیں جو اپنے نام سے انسانیت کو معتبر کر دے, محبت کی نگاہ ایسی کہ ذرے کو گوھر کر دیں, جو پتھر کھائیں دیکھیں مسکرائیں اور درگزر کر دیں. ابھی وہ لوگ باقی ہیں جو اپنی ذات کی پرچھائی سے آگے نکل جائیں, کسی کی آنکھ کے آنسو ستاروں میں بدل جائیں, وہ جن کو دیکھ کر سب درد کے سورج پگھل جائیں. ابھی وہ لوگ باقی ہیں وہ جن کے اپنے پاؤں میں کئی گرداب ہوتے ہیں, مگر وہ روح کی پاتال تک شاداب ہوتے ہیں. وہ ایسے لوگ جو ہر دور میں نایاب ہوتے ہیں. ابھی وہ لوگ باقی ہیں, ابھی وہ لوگ باقی ہیں.